آل پاکستان نعتیہ مقابلہ بعنوان مرحبا یا مصطفیٰ، یہ اپنے سیمی فائنل کے مرحلے میں داخل ہو گئے۔ میرا نام محمد ارسلان گوری ہے اور میرا تعلق حیدرآباد شہر سے ہے۔ میرا کوڈ ہے MYM094۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں مرحبا یا مصطفیٰ سیزن 12 کے فائنل تک پوچھوں تو مجھے زیادہ سے زیادہ ووٹ دے کر کامیاب کرے۔ جزاک اللہ خیرا۔